नामदुन सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। जैसे कि हमारा एक तसलसल जारी है इंसानियत की फ़लाह के हवाले से, या लोगों को उसके खाने पीने के मुतालिक शऊर देने से मुतालिक आगाही है, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी काविश भरपूर तरीके से जारी है। और इसमें आप दोस्तों की हेल्प चाहिए हमें, ताकि हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा फैला सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये निज़ाम एक तरतीब के तहत बनाया है, और आप और मैं भी एक तरतीब के तहत ही बनाए गए हैं। अगर हम थोड़ी देर के लिए सोचें तो हमारा दुनिया में आने का मकसद है। अगर हम ये समझते हैं कि हम दुनिया में सिर्फ खाने पीने के लिए आए हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर खाने पीने का मकसद होता फिर इस दुनिया तक होता सब कुछ, फिर आखिरत का कोई हिस्सा बाकी ना बचता। अब दुनिया में बाज़ चीज़ें आपके लिए सामने रख दी गई, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह भी कह दिया कि अगर तुम ये नहीं खाओगे, ये नहीं पियोगे, ये इस्तेमाल नहीं करोगे, तो क़यामत वाले दिन जन्नत के अंदर हम इससे बेहतरीन चीज़ें तुम्हें अता करेंगे। तो इससे साबित क्या होता है कि बेशक इसमें कोई शक नहीं, दुनिया में हर चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खाने पीने के हवाले से तरतीब दी है। और जब तक हम खाने पीने के हवाले से चीज़ों को समझेंगे नहीं, हम कामयाब नहीं हो सकते। आज हम जिस मौजू पे बात करते हैं वो है गोट, बकरी। ये एक बड़ी अहम चीज़ है, ये ऐसा अहम जानवर है कि जिसका अगर हम हवाला देखें तो सबसे बढ़ के आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार के साथ जाके मिलता है कि सरकार ने बकरियां चराईं, सरकार ने बकरियां पालीं। और सरकार ने यह भी फरमाया जिस घर में गुर्बत हो उसको चाहिए कि वो बकरियां पाले। तो बकरी एक ऐसा ज़रिया है जो आपको दूध भी देती है, जिसके दूध में अल्लाह ने शिफा रखी है। माँ के दूध के बाद आपके लिए एक इंटरेस्टिंग पहलू ये है कि माँ के दूध के बाद सबसे ज़्यादा जो अहमियत है वो बकरी के दूध की है, क्योंकि इसके अंदर जो फ़ैट मौजूद है ये जुज़्व बदन बनने वाली है और ये जिस्म के अंदर ठहरेगी नहीं। और ख़ास तौर पे जिन बच्चों के निज़ाम ख़राब हो जाते हैं, बच्चे सूख जाते हैं, उनके लिए स्पेशल बकरी का दूध ज़रूर इस्तेमाल होना चाहिए, ताकि उनकी जो हाज़मे की ख़राबी है वो दुरुस्त हो सके। या जो बच्चे सूख गए हैं, तो ये तो सेम ऐसा ही हो गया जैसे किसी दरख्त को दोबारा से हरा कर देना। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसके दूध में इतनी शिफा रखी है। फिर इसके बाद हम आते हैं इसके मिजाज की तरफ। इसके गोश्त का मिजाज गर्म तर है, और अगर दूध का मिजाज देखते हैं तो तर गर्म है, यानी रतूबात ज़्यादा है। और अगर हम इसके जिस्म के बनावट के हवाले से देखते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक ऐसी मशीन बनाई है जिसके अंदर हरारत ज़्यादा है। कभी आप देखेंगे तो आपको बकरियों के रेवड़ नज़र आएंगे। बकरियां सुबह से लेकर शाम तक बहुत लंबा सफ़र करती हैं और थकती नहीं हैं। बकरी को जितना चलने को मिलेगा उतनी वो कंफर्टेबल रहेगी, उतनी उसके वो इंजॉय करेगी, उतना उसका हाजमा होगा, उतना ही वो बेहतर फील करेगी। बानिस्बत ये कि हम बकरी को एक खूंटे के ऊपर बांध दें और उसको एक मखसूस खुराक खिलाना शुरू कर दें। बकरी के अंदर एक और ख़ासियत है कि ये तमाम किस्म के पौधों को खा जाती है, चाहे वो कोई भी पौधा हो। दुनिया का एक ऐसा पौधा है जिसको आग का पौधा कहा जाता है, जो बड़े बड़े पत्ते होते हैं। इतना उसका फल कड़वा होता है और उसके जो पत्ते हैं वो इतने कड़वे होते हैं कि वो इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता। अगर उसके पत्तों को एक आम इंसान को खिलाया जाए तो शायद वो क्या की नौबत आ जाए। यहाँ पे मैं आग के पत्तों के हवाले से एक चीज़ आपको वाज़ेह कर देना चाहता हूँ। किसी इंसान को अगर सांप काट जाता है, उसका जहर चढ़ना शुरू हो जाता है, तो अगर ऐसे इंसान के लिए आग के पत्ते दस्तयाब होते हैं तो वो आग के पत्ते ज़्यादा से ज़्यादा मिकदार में खिलाए जाएं, जब तक कि सांप काटे हुए मरीज़ के मुंह कड़वा ना होना शुरू हो जाए। क्योंकि जिस इंसान को सांप काटेगा उसका मुंह कड़वा नहीं रहेगा। अगर आप कड़वी चीज़ खिलाओगे उसको कड़वी चीज़ का एहसास नहीं होगा। लिहाजा ऐसी हालत में अगर आप आग का दूध या आग के पत्ते ये इस्तेमाल करवाते हैं तो ऐसी हालत में वो जहर को तलफ़ करने का बाइस बनेगा और इंसान की ज़िंदगी बचाने में किरदार अदा करेगा, हेल्प करेगा उसमें। अब हम आते हैं इसके दूध की तरफ। इसके दूध में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किस किस चीज़ के लिए शिफा रखी है और इसमें क्या फ़ायदे हैं। याद रखें, तपदिक और सिल ये दो ऐसी बीमारियां हैं जिसका दोनों का ताल्लुक़ इंसान के लंग्स के साथ है।
جو تپدق ہوتی ہے اس میں انسان کے دائیں پھیپھڑے سے خون آنا شروع ہو جاتا ہے، دائیں لنگ سے بلڈ آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر بلغم خارج ہوتا ہے، کھانسی کے ساتھ زور لگتا ہے تو اس کے ساتھ خون آنا شروع ہو جاتا ہے بلغم کے ساتھ۔ اور بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جسم ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے اور بخار آنا شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن جو سل کی بیماری ہے اس میں حرارت بڑھ جاتی ہے، اور سل کی بیماری کا تعلق انسان کے بائیں لنگز کے ساتھ ہے، جس میں انسان کے ریشے کی طرح بلغم خارج ہوتا ہے، بالکل پیلے کلر کا، جیسے بالکل پیور ریشہ ہوتا ہے۔ اب یہ دونوں بیماریوں کا تعلق اب تپدق ہو یا سل ہو، دونوں کے اندر انسان کے جسم میں ایک جگہ پہ جسم میں خشکی اپنی حد سے زیادہ تجاوز کرتی ہے تب مسائل بنتے ہیں، اور دوسری جگہ میں حرارت اگر اپنی حد سے زیادہ بڑھتی ہے تب مسائل بنتے ہیں۔ اور جو بکری کا گوشت ہے اور بکری کا دودھ ہے، یہ دونوں ایسی طاقت رکھتے ہیں کہ یہ دونوں حالتوں کو بیک وقت کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اگر کسی انسان کا دایاں لنگز بھی متاثر ہوتا ہے اور بایاں لنگز بھی متاثر ہوتا ہے، یعنی تپدق اور سل دونوں ہی ساتھ ساتھ موجود ہیں، یاد رکھیں کہ دونوں کی کنڈیشن الگ الگ ہے، اور دونوں کے اندر ہم بکری کا دودھ اور بکری کا گوشت، اس کی یخنی، اس کا شوربہ دیسی گھی کے ساتھ ہم استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ دونوں جگہ پہ حرارت، ایک جگہ پہ حرارت تھوڑی سی زیادہ ہے، بڑھ جاتی ہے، اور ایک جگہ پہ خشکی بڑھ جاتی ہے، تو دونوں حالتوں میں ہی رطوبات کم ہو جاتی ہیں۔ تو ایسی حالت میں ڈائریکٹ انسان کے نروس سسٹم کو ایکٹیو کر دیا جائے، اور ساتھ ایپیتھیلیل سسٹم کو اتنا ایکٹیو کیا جائے کہ وہ حرارت کو پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ خارج کرتا رہے۔ اور یہ بکری کے گوشت کے اندر یہ فائدے موجود ہیں کہ حرارت کو پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ خارج کرنے کی بھی صلاحیت رکھتی ہے۔ بکری کا دودھ آب حیات سے کم نہیں، ایک مقوی غذا ہے، کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ بکری ایک ایسا جانور ہے کہ جو آگ کے پودے کو بھی کھا جاتا ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ آگ کا پودا کوئی اور جانور نہیں کھاتا، اور یہ بڑی رغبت کے ساتھ بکری آگ کے پودے کو، کبھی کو موقع ملا تو انشاءاللہ ایک چھوٹی سی ویڈیو کلپ آپ کو سینڈ کروں گا، آپ حیران ہو جائیں گے کہ آگ کے پودے کو دنیا کا کوئی بھی جانور منہ نہیں لگاتا، لیکن بکری ایک ایسی چیز ہے کہ جو اس کو بھی کھا جاتی ہے۔ تو اس سے ثابت یہ ہوا کہ ہم بکری کو کوئی بھی پھل کھلا کے، کوئی بھی چیز کھلا کے ہم اس کا دودھ حاصل کر سکتے ہیں، اور اس کے دودھ میں وہی اثرات، وہی شفا ہوگی جو چیزیں ہم اس کو کھلائیں گے۔ اور جو بکری کا فضلہ ہوتا ہے، جس کو مینگن کہا جاتا ہے، اس کے فضلے کے اندر ایک کوالٹی موجود ہے، اس میں فاسفیٹ اس حد تک موجود ہے کہ یہ کسی جگہ پہ اگر کوئی زمین ایسی ہے جو بنجر ہے، اس جگہ پہ اگر کچھ ٹائم کے لیے اس کا جو فضلہ ہے اس کو اگر ایڈجسٹ کر دیا جائے زمین کے اندر، تو کچھ ہی ٹائم کے اندر اس کے شور کو ختم کر دے گا، اس کے تیزاب کو ختم کر دے گا، تو یہ اور اس کو زرخیز بنا دے گا، اور وہ زمین ایسی ہو جائے گی جیسے عام زمین ہوتی ہے جس میں ہم سب کچھ کاشت کرتے ہیں کھانے پینے کے حوالے سے۔ اور یہ ایک بات سمجھ لیں کہ بھینس کے دودھ کے اندر، گائے کے دودھ کے اندر، کسی بھی دودھ کے اندر یہ کوالٹی موجود نہیں ہے کہ جو ماں کے دودھ کے بعد بکری کے دودھ میں ہے، اور بکری کے دودھ کے بعد پھر اونٹنی کے دودھ کے اندر کوالٹی موجود ہے۔ لہٰذا ہم کوالٹی سے فائدہ تبھی اٹھا سکتے ہیں کہ جب ہمیں اس کا استعمال کرنا آتا ہو، اور بکری کا استعمال تو آج کل بہت کم ہو گیا، اس کے دودھ کا استعمال آج کل بہت کم ہو گیا، حالانکہ حقیقت میں اس کا دودھ وافر مقدار میں ملنا چاہیے، کیونکہ کسی انسان کو اگر تپدق یا سل ہو جاتا ہے تو پہلی بات یہ ہے کہ ایسے انسان کو ہو ہی نہیں سکتا جو بکری کا دودھ یا بکری کا گوشت استعمال کرتا ہے، نہ اس کو ٹی بی ہوگی، نہ اس کو سل کی بیماری ہوگی۔ لیکن اگر اس کو اس قسم کی کنڈیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو پھر اس کو بکری کا دودھ، صرف بکری کا دودھ، نہ کسی بھیڑ کا دودھ، نہ کسی اور چیز کا، صرف بکری کا دودھ اس کے لیے انتہائی فائدہ مند ثابت ہوگا، اور اونٹنی کا دودھ اس کے بعد فائدہ مند ثابت ہوگا۔ لیکن جو باقی دودھ ہیں ان کے اندر رطوبات زیادہ ہوتی ہیں، اور چکنائی، ایسی چکنائی ہوتی ہے جو فیٹ کا لیول زیادہ بڑھ جاتا ہے، اور وہ جسم کے اندر ایڈجسٹ نہیں ہو پائے کسی ٹائم تو پھر وہ نقصان کرتی ہے۔ اور جو بکری کے دودھ کے اندر فیٹ ہے یہ جزو بدن بننے والی ہے اور بے انتہا قوت پہنچانے والی ہے۔ یہ ایک ویڈیو تھی ہماری آج گوٹ کے حوالے سے، اور پھر کچھ اور ایکسپلینیشن بھی کر دیتا ہوں۔ یاد رکھیں
کہ بکری کے دودھ کا استعمال آپ صرف اسی صورت میں کر سکتے ہیں کہ جب آپ کے جسم میں خشکی یا حرارت موجود ہے۔ اگر آپ کے جسم میں رطوبات موجود ہیں، پہلے سے ٹھنڈک موجود ہے اور پہلے ہی آپ کو دن میں 2 3 دفعہ واش روم آتا ہے، لیکن سنگرینی والی صورت ہو، پیشاب کا کلر سفید ہو، تب آپ بکری کا دودھ استعمال نہیں کر سکتے، کیونکہ ایسی حالت میں اگر بکری کا دودھ استعمال کریں گے تو آپ کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں اور اپنے تمام دوستوں سے شیئر بھی کریں۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنی امان میں رکھے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔